اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بس یہ اللہ کا کرم ہے کہ اللہ رب العالمین نے جو ہے ہمیں اپنے ذکر کے لیے یہاں پر بٹھایا ہے اور اپنے ذکر اور فکر کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بلایا اور جو ہے اس کی فکر کے لیے اللہ نے ہمیں یہاں بلایا ہے اور اللہ کا بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ نے جو ہے ہمیں موقع دیا. جو انسان کوئی کچھ بھی کرتا ہے تو اس میں انسان کا کمال نہیں ہوتا, اس میں اللہ کا کرم ہوتا ہے. اور جو ہے نا یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے, اللہ کا ہر وقت شکر ادا کرنا چاہیے. اگر کوئی صحیح راستے پہ چلتا ہے تو اس میں بھی اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. ہزاروں لوگ جو ہے اس وقت گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں, پتہ نہیں دنیا کی کن کن چیزوں میں مصروف ہے, اور اللہ تعالیٰ نے جو ہے اپنے ذکر اور فکر کے لیے ہمیں بلایا ہے. ذکر ہم اس کے معنی کیا ہے, ذکر کے کیا اثرات ہیں, اس سے کیا ہوتا ہے. اللہ رب العالمین جو ہے ذکر سے حالاتوں کو بدل دیتے ہیں, اور ذاکرین کے لیے جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے ایک جنت میں دروازہ رکھا ہے, وہ مسکراتے ہوئے ہے جنت میں داخل ہو جائے گا. جب انسان اللہ کا ذکر کرتا ہے تو اللہ کا قرب جو ہے نا نصیب ہوتا ہے. اور یہ جو ہے شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ ان کی جو مدرسہ تھا, جو ان کے خانقاہ تھے, وہاں پہ مستقل ذکر فکر ہوتے رہتا تھا. ایک دفعہ کچھ مجاہدہ کیا تھا انہوں نے طالب علم کے ساتھ کھانے پینے میں, تو کوئی جو ہے نا ذکر کی آواز کی مدرسے سے, تو انہوں نے فرمایا کہ کیا بات ہے آج ذکر کی کوئی آواز نہیں آ رہی. تو بتایا حضرت یہ مجاہدے کی وجہ سے طالب علم تھوڑے کمزور پڑ گئے. تو مقصد کہنے کے ان کے مدرسے کے جو طالب علم ہوتے تھے وہ ذکر کرتے تھے, اللہ کے ضربے لگاتے تھے. جب ہم اللہ کا ذکر میں ضرب لگاتے ہیں, اللہ کا ضرب لگاتے ہیں, اللہ تعالیٰ بہت قریب ہو جاتا ہے. دل جو ہے نا دل کے اندر شیطان وسوسے ڈال ڈال کے اور غلط چیزیں ڈال ڈال کے ایسا کر دیتا ہے کہ دل بالکل سیاہ ہو جاتا ہے. مثالاً انسان نے ایک جھوٹ بولا, ایک دھپا لگ گیا, بات سمجھ آئی نہیں. انسان نے ایک جھوٹ بولا, ایک دھپا لگ گیا, غیبت کی ایک دھپا لگ گیا, ہے نا, غلط بات کی ایک دھپا لگ گیا, بہتان لگا ایک دھپا لگ گیا, حرام مال کھایا ایک دھپا لگ گیا. وہ دھپا لگتے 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 دل سیاہ ہو جاتا ہے, دل کالا ہو جاتا ہے. پھر اس کو جو ہے اتنا پھر دل کالا ہو جاتا ہے, پھر اللہ کے پاس سمجھ بھی نہیں آتی, اور اللہ بہت دور نظر آتے ہیں. اس کو توکل ختم ہو جاتا ہے, اللہ پہ یقین ختم ہو جاتا ہے, اس پہ جو ہے نا اللہ پہ بھروسہ کم ہونے لگتا ہے. دنیا کے طرف زیادہ اس کا بھروسہ ہوتا ہے, دنیا والوں کے طرف زیادہ بھروسہ ہوتا ہے, اور اللہ سے بہت دور ہو جاتا ہے. نماز پڑھتا ہے, نماز میں اس کو مزہ نہیں آتا, عبادت کرتا ہے, عبادت میں مزہ نہیں آتا. کہیں چیز میں دین کا کام کر تو رہا ہے لیکن اس طریقے سے نہیں کر رہا ہے جس کو اس کا حق ادا کرنا جیسا ہے, دل سیاہ ہو گیا. پھر انسان اگر اس میں بھی توبہ نہیں کرتا, اعلان بغاوت کرتا ہے کہ بھائی میں نے تو فلاں گناہ کیا, میں نے فلاں گناہ کیا, تو اللہ رب العالمین جو ہے اس کے دل پہ مہر لگا دیتے ہیں, اس کے دل پہ پھر مہر لگ جاتا ہے. تو جب دل پہ مہر جباریت لگ جاتی ہے تو پھر اس کو کوئی نصیحت کوئی چیز کام نہیں آئے گی. اس کو کچھ بھی بولو اسے سمجھ بھی نہیں آئے گا, اسے کوئی بھی نصیحت کرے اس کو سمجھ بھی نہیں آئے گی, اس کا دل سیاہ ہو جاتا ہے, کالا ہو جاتا ہے. تو یہ جو ضرب لگاتے ہیں ہم دل پہ, ہم نے جو اللہ کا ضرب لگایا ہے, اللہ کا ضرب لگایا ہے, اس سے دل صاف ہونا شروع ہو جاتا ہے. ایک ضرب لگایا, غیبت کے اثرات ختم ہو گئے, دوسرا ضرب لگایا, ریاکاری ختم ہو گئی, تیسرا ضرب لگایا, پسوان میں آئی بھائی, تیسرا ضرب لگایا میرا بھوک ختم ہو گیا, کینہ ختم ہو گیا, حسد ختم ہو گیا,
یہ سب چیزیں زر سے ختم ہوتی ہیں اور انسان معصوم بن جاتا ہے. اور اس کے دل میں جب شیطان کے وسوسات کم ہوں گے, شیطان کے وسوسات ختم ہو جائیں گے, حسد ختم ہو جائے گا, بغض ختم ہو جائے گا, ریاکاری ختم ہو جائے گی, پھر اس کے دل میں اللہ کی محبت, اللہ کا نور, اللہ کا عشق, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اللہ تعالیٰ ڈال دیں گے اور اس کا دل پر نور ہو جائے گا. اس کو ہر چیز میں مزہ آئے گا, اللہ کی ہر عبادت میں مزہ آئے گا. اس پہ بڑے سے بڑے پریشانی آ جائے گی تو بولے گا بھائی اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, اس کا دل مطمئن ہوگا. بڑے سے بڑے تکلیف ہوگی بولے یار اللہ مجھے نکال دے گا, اس پہ اتنا اللہ کا یقین آ جائے گا. تو یہ عمل جو ہے نا بزرگان دین سے ثابت ہے, اسی لیے جو ان کے سامنے پہاڑ آ جاتا تھا وہ جو ہے اس پیچھے نہیں ہٹتے تھے, پریشانی کے بادل آ جاتا تھا اللہ کے عشق میں گرفتار ہوتے تھے, اللہ کے عشق میں گرفتار ہوتے پیچھے نہیں ہٹتے تھے, کوئی بھی قدم جو ہے نا ان کو پیچھے نہیں ہٹاتا تھا, ہر تکلیف میں اللہ کی طرح متوجہ ہو جاتے تھے, اتنا اللہ میں توکل ہوتا تھا ان کو. شیخ عبد القادر جیلانی ایک دفعہ نماز پڑھ رہا, ایک دفعہ مراقبے میں بیٹھے ہوئے تھے, مراقبہ کر رہے تھے تو ایک شیطان آیا دور بن کے, اس نے کہا کہ تجھ پہ نماز معاف ہے, تو نے اتنی عبادتیں کی تجھ پہ نماز معاف ہو گئی. تو انہوں نے فرمایا کہ بھائی اللہ پہ نماز معاف نہیں کر سکتا, جب نبی پہ نماز معاف نہیں تھا, جب نبی پہ نماز معاف نہیں تھا تو اس پہ کیسے نماز معاف ہو گیا بھائی. بولے تو یہ تو اللہ کی طرف سے کوئی پیغام نہیں ہے, وہ شیطان کا وسوسہ ہے, یہ شیطانی ہے. تو اللہ تعالیٰ فراست کو کھول دیتے تھے, دماغ کو اللہ کھول دیتے تھے. اب میں آپ کو چھوٹا سا مثال سمجھاؤں, ذکر کے میں سمجھانا یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ ذکر چھوٹا عمل نہیں ہے, اس سے اللہ تعالیٰ فراست کھول دیتے ہیں, اللہ تعالیٰ جو ہے نا اپنی حکمتیں کھول دیتے ہیں, یہ وہ ذکر ہے. امام شافعی پوری رات مطالعہ کرتے تھے, اور جو لوگ کہتے تھے حضرت آپ آرام کیوں نہیں کرتے, آپ پوری رات کتابوں کا مطالعہ کرتے ہیں, آپ سوئیں گے کب, آرام کب کریں گے؟ بولے لوگ تو اس نیت سے سو رہے ہیں کہ اگر مجھ پہ کوئی تکلیف آئی, کوئی شرعی مسئلہ ہوا, کچھ پوچھنا ہو تو امام شافعی ہے میں اس سے پوچھ لوں گا, اور اس نیت سے تو لوگ سو رہے ہیں. اور میں کیسے سو جاؤں, اتنی بڑی ذمہ داری میرے اوپر ہے, ان کو کوئی مسئلہ پیش آیا تو میں کیسے سو جاؤں, کیسے نہ بتاؤں, میں مطالعہ کروں گا تو میں بتاؤں گا. تو اسی فکر کے اندر پوری رات مطالعہ کرتے تھے امام شافعی, امام مالک, امام حنبل, سب کا یہ ترتیب تھا, پوری رات جو ہے مطالعہ کرتے تھے. اور امام ابو حنیفہ کیا کرتے تھے, امام ابو حنیفہ کا یہ معاملہ تھا پوری رات ضربے لگاتے تھے, پوری رات ذکر کرتے تھے اللہ تعالیٰ کا. تو اللہ تعالیٰ نے امام اعظم بنا دیا, اللہ نے ان کے دل اور فہم کھول دیا, اللہ تعالیٰ نے جنہوں نے دماغ کو کھول دیا ذکر کے برکات سے, اس کے اثرات سے. وہ پوری رات مطالعہ کر رہے ہیں, یہ پوری رات اللہ کا ذکر کر رہے ہیں, مطالعہ نہیں کر رہے ہیں, اللہ کا ذکر کر رہے ہیں. تو اللہ کے ذکر کے اثرات ایسے ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک مسائل کو چار چار طریقے سے سمجھایا. ایک گورنر تھا, اس کی بیوی بڑی خوبصورت تھی, تو جو ہے اس کو نے اپنی بیوی کو دیکھتے ہوئے بولا کہ تم بہت خوبصورت ہو, تو اس کے منہ سے ایسے نکل گیا تم چاند سے زیادہ خوبصورت ہو تو ٹھیک ہے ورنہ تم کو طلاق ہے. تو مسئلہ پوچھنے کے لیے گئے, سر نے فرمایا کہ بھائی آپ کو تو طلاق ہو گیا, تو چاند سے زیادہ خوبصورت تو کوئی بھی نہیں ہے. تو امام ابو حنیفہ نے کہا کہ آپ کو طلاق نہیں ہوا. بولا کیسے طلاق نہیں ہوا, اس کا جواب دیں. تو انہوں نے کہا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, اللہ نے کھول دیا دل و دماغ کو ان کے. بولا کہ انسان سب سے زیادہ افضل ہے, سب سے زیادہ خوبصورت ہے, اللہ نے قرآن میں کہا تھا انسان سب سے زیادہ خوبصورت ہے, تو بھائی تمہاری بیوی چاند سے بھی زیادہ خوبصورت ہے. اللہ تعالیٰ اس کے برکات سے دلوں کو کھول دیتے ہیں, دماغ کو کھول دیتے ہیں. ایک عورت تھی, اس کے شوہر نے بولا کہ بھائی تم اپنے ماں کے گھر پہ باپ کے گھر پہ نہیں جاؤ گے, اگر تم اپنے باپ سے کچھ ناراضگی تھی تو انہیں اگر تم باپ کے گھر جاؤ گی تو تمہیں طلاق ہو جائے گی. اتفاق سے اس عورت کا والد صاحب کی طبیعت خراب ہوئی اور انتقال کا خبر سنا, اس وقت کچھ بھی اس کو یاد نہیں تھا اور وہ چلی گئی بھاگتے ہوئے. جب چلی گئی شوہر کو پتا چلا, غصے میں تو بہت ساری چیزیں بول دیتے ہیں, غصے میں تو بہت ساری ایسی باتیں بول دیتے ہیں,
उसको तो पता नहीं तो आगे क्या होने वाला है, उसके शौहर को पता चला वो भी भागा हुआ गया, आरा किसी शौहर ससुर से मरने वाला नार भी खत्म हो जाती है, तो वो वहाँ पर गए, उसके बाद उसकी बीवी ने पर्दा कर लिया, इनकी बीवी ने पर्दा कर लिया, बोला कि भाई अब तो तलाक हो गई, तुमने तो बोला था कि तलाक हो गई, मुख्तलिफ उलमा इकराम के पास गए, उन्होंने बोला भाई तलाक हो गई, तलाक हो गई तुम्हारी तलाक हो गई। तो इमाम गजाली थे वो भी तसव्वुफ के बुजुर्ग थे, अल्लाह ने उनको फहम खोला हुआ था, उनको बोला उन्होंने उनसे पूछा कि हजरत मेरी बीवी का तलाक हो गया, उन्होंने तुम्हारी बीवी का तलाक नहीं हुआ तुम जाओ, सवाल किया कि हजरत तलाक नहीं हुआ कैसे तलाक नहीं हुआ, वो तो उन्होंने बोला माँ बाप के घर जब तलाक हो जाएगी, तो बोला तुम जब गई तुम्हारे बाप का इंतकाल हो गया था, बोला हाँ, बोला तुम्हारा बाप का घर नहीं तुम्हारे माँ का घर था, रूल परवास कर गई खत्म हो गई बात, तुम्हारे बाप का घर नहीं रहा तो दुनिया तो चला गया, वो फिर तुम्हारे माँ का घर रह गया, तो इसलिए तुम्हारे तलाक नहीं। अल्लाह ताला जिक्र की बरकत से दिलो दिमाग को खोल देते हैं, ये छोटा अमल नहीं है, ये बहुत बड़ा अमल है, अल्लाह ताला हालात को बदल देते हैं, अल्लाह ताला राह बताते हैं और अल्लाह करीब हो जाते हैं। एक इंसान जो है अल्लाह का हर वक्त, एक इंसान किसी को बुलाता रहे किसी के नाम से, तो हर वक्त फ़ोन करता रहे, हर वक्त मिलता रहे, हज़रत अब कैसे हो, ये कैसे है, ये कैसे, कितनी मोहब्बत दिल में पैदा होगी, कितना उसे वो प्यार करेगा। जब इंसान अल्लाह को हर वक्त ज़रब लगाता रहेगा, अल्लाह को बुलाता रहेगा, पुकारता रहेगा, तो कैसा अल्लाह ताला जो है उसे प्यार करेगा। एक काफिर था, वो एक बुत के सामने बैठ के या सनम या सनम या सनम पुकार रहा था, तीन दिन से भूखा प्यासा या सनम करके पुकार रहा था, गलती से नींद की हालत में उसके मुंह से या समद निकल गया, नींद के झोंके में या समद निकल गया, अल्लाह ने फौरन बोला हाँ मेरे बंदे बता क्या कहा है, कितना मोहब्बत करते हैं अल्लाह ताला। उसने कहा कि मैं तीन दिन से तुझे पुकार रहा हूँ, नींद के झोंके में गलती से मैंने या समद निकल गया, उसने फौरन जवाब दिया, तो जब नींद के झोंके में और गलती से उससे यह संबंध निकल गया और अल्लाह ने उसको दीन भी ले आए, तो जो है आप खुद सोचें जब हम जान बूझ के कसदन यकीनन अल्लाह ताला के ईमान रखने वाले हैं, रसूल पे ईमान रखने वाले हैं, दीन पे ईमान रखने वाले, जब अल्लाह को पुकारेंगे तो अल्लाह ताला हमें क्यों जवाब नहीं देंगे, अल्लाह ताला क्यों जवाब नहीं देंगे, अल्लाह ताला ज़रूर जवाब देंगे। हम अल्लाह को पुकार कर देखें, अल्लाह ताला फरमाते तो मेरे तरफ आकर तो देख, मुतवज्जो ना हो तो कहना, अल्लाह ताला तो फरमाते मेरे तरफ आकर तो देख, मुतवज्जो ना हो तो कहना, अगर मैं मुतवज्जो ना हो तो फिर तो कहना। तो मकसद ये है कि कोशिश ये है, ये जिक्र का अमल ऐसा है जब इंसान जिक्र करता है तो अल्लाह के फरिश्ते आसमान से नीचे उतर आते हैं। एक खास ग्रोह है और बहुत बड़ा ग्रोह है जिक्र के फरिश्तों का, बहुत बड़ा ग्रोह है अल्लाह के जिक्र के फरिश्तों का। तो जब इंसान अल्लाह का जिक्र करना शुरू करता है तो फरिश्ते एक दूसरे को बुलाते हैं कि आप आ जाओ, यहाँ जिक्र हो रहा है, यहाँ जिक्र हो रहा है, सब फरिश्ते आके उस जिक्र में शामिल हो जाते हैं, सब फरिश्ते उस जिक्र में शामिल हो जाते हैं और अल्लाह ताला एक फरिश्ता रजिस्टर लेके खड़ा हो जाता है, वो सबके नाम लिखते हैं इस महफिल में कौन कौन आया, फिर अल्लाह ताला बख्शिश के ऐलान फरमाते हैं। इतना बड़ा अमल है, ये छोटा अमल नहीं है। आप वाज फ़र्क देखेंगे, आप जब वैसे जिक्र करें जो जर्ब लगा, आप देखें अल्लाह कितना करीब है आपका, और जब अल्लाह का जिक्र करें आप देखिए अल्लाह ताला किस तरीके से हालात को बदलते हैं, किस तरीके से अल्लाह ताला ज़िंदगी को बदलते हैं। इस दिल से हसद भी जाएगा, बुख्स भी जाएगा, कीना भी जाएगा, रियाकारी भी जाएगा, सिर्फ अल्लाह ही अल्लाह रहेगा, सिर्फ अल्लाह ही अल्लाह रहेगा। तो इसी की कोशिश है, आज हमने अल्लाह के जिक्र को छोड़ दिया, अल्लाह के जो है फिक्र को छोड़ दिया हमने, तो आज हम लोग अमाल करने के साथ साथ, इबादत करने के साथ साथ अल्लाह के हुकुम तो अदा कर रहे हैं, अल्लाह का हुकुम तो अदा कर रहे हैं, लेकिन उसमें लज्जत नहीं आ रही। नमाज तो पढ़ रहे हैं लेकिन उसमें लज्जत नहीं आ रही, इबादत तो कर रहे हैं लेकिन उसमें लज्जत नहीं आ रही। एक बुजुर्ग से पूछा, मौलाना हकीम उल उम्मत से पूछा, और बाद हजरात कहते हैं मौलाना ज़फ़र रहमतुल्लाह से पूछा
کہ نماز ہماری قبول ہو گئی اس کا کیا کیسے پتا چلے گا بھائی کہ نماز ہماری قبول ہو گئی ہمیں کیسے پتا چلے گا بھائی نماز قبول ہو گئی لاجیکلی تو کوئی بات نہیں ہے نا آپ لاجیکلی اس چیز کو دیکھیں کوئی کیسے بول سکتا بھائی نماز قبول ہو گئی کوئی بھی مفتی سے پوچھے اور اکرم پوچھے بولا بھائی یہ تو اللہ کا اور تیرا معاملہ ہے یہ تو قیامت کے دن پتا چلے گا کہ نماز قبول ہو گئی یا نہیں ہوئی لیکن حکیم الامت اشرف علی تھانوی صاحب نے فرمایا کہ جب تو نماز پڑھے نماز پڑھنے کے بعد اور تیرا نماز پڑھنے کا دل چاہے کہ یار دو رکعت اور پڑھ لوں چار رکعت اور پڑھ لوں تو سمجھ تیری نماز قبول ہو گئی نہیں سمجھے بات اگر آدمی کسی کو اچھا کھانا دے دیا جائے وہ کھانا کھانے کے لیے بیٹھے ٹھیک ہے نا اس کو کھانا کھلایا آپ نے تو اگر کھانا اچھا ہوگا تو عورتیں بیٹھے ہوں تو اس لیے اور کھانا کا مثال دیں ٹھیک ہے نا تو مقصد یہ کہ اگر کھانا کسی کو کھلائے تو کھانا کھانے کے لیے بیٹھے کھانا اچھا ہوا تو بولے یار تھوڑا سا اور دے دو اس کا دل نہیں چاہے گا مہمان کو بولے یار تھوڑا سا ملے نہیں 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 کوئی بات سب ٹھیک ہے وہ بولے گا نہیں جب کھانا ہی اچھا نہیں بولے نہیں نہیں قسم خدا کہ میں کھانا کھا کر آیا یہی بولے گا میں قسم خدا کھانا کھا میں پیٹ بھرا ہے کہ ادھر بالکل جگہ نہیں ہے تو مقصد تو یہی ہوا نا دیکھیے اللہ تعالیٰ کیسے فراست کھولتے ہیں اب تک وہ فیرا سے تو مینی بھی نظر نور اللہ اللہ تعالیٰ کے نظر سے وہ دیکھتے ہیں مومن کی فراست ایسی ہے اللہ تعالیٰ دل دماغ کھول دیتے ذکر سے حکیم الامت نے فرمایا کہ جب تو نماز پڑھے نماز پڑھنے کے بعد عبادت کرنے وہ تیرا اور دل چاہے تو سمجھ کہ تیرا نماز قبول ہو گیا تو یہ میری کوشش ہے یہ چیزیں ہیں ہم اسی کی کوشش کر رہے ہیں ضربے لگا رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہمارے دل کو پاک کرے ہمارے دماغ کو پاک کرے اللہ ہمارے حالات کو بدلے ہمارے زندگی کو بدلے اور ہمارے گھروں میں دین زندہ ہو جائے بھائی دین ہے تو سب کچھ ہے دین نہیں تو کچھ بھی نہیں ہے دین نہیں ہے تو انسان جانور ہے بلکہ جانور سے بدتر ہے سکون نہیں ہے ایک انسان کے اندر اللہ اور رسول نہیں ہے وہ دین نہیں ہے اسے کیا زندگی ہے کچھ بھی نہیں ہے ہم انگریزوں کو دیکھیں میں تو بار بار بہت رہا ہوں انگریزوں کو زندگی نہیں ہے ان کی نوکری ختم ہو جائے تو خودکشی کر لیتے ہیں کون سا مذہب مجھے بتاتا ہے کہ تم فکر نہیں کرو میں ہوں لَتَقْنَطُوا بِرَحْمَتِ اللَّهِ میرے رحمت سے مایوس نہیں ہونا اللہ فرماتے ہیں میرے رحمت سے مایوس نہیں ہو بندے میں ہوں میری طرف تو آ تو صحیح مجھے پکار تو صحیح میں موجود ہوں متوجہ تو ہو جا تہجد کے وقت اللہ تعالیٰ تیسرے آسمان پہ کھڑے ہو کے کہتے ہیں کوئی ہے مانگنے والا کوئی ہے مجھ سے مانگنے والا اللہ تو شہرک سے قریب ہے لیکن یہ سمجھانے کے لیے بات ہے کہ اللہ تیسرے آسمان پہ ہوتے ہیں لاجیکل سمجھانے کے لیے بات ہے لیکن اللہ تو شہرک سے زیادہ قریب ہے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کوئی ہے مجھ سے مانگے میں اس کو دوں عطا کروں شفا مانگے شفا دو دولت مانگے دولت دو رزق مانگے رزق دو اولاد مانگے اولاد دو ہم کو ہوش ہی نہیں ہوتا پتہ نہیں کس دنیا میں اس وقت غرق ہوئے ہوتے ہیں کون سی زندگی کے بے معنی لذتوں میں پڑے ہوئے ہوتے ہیں ہاں جی یا تو چائے کے ہوٹلوں پہ ہوتے ہیں یا تو ٹی وی کے سامنے ہوتے ہیں یا تو آج کل بہت بڑا فتنہ ہے یوٹیوب کا جس میں اچھی چیزوں تو ٹھیک ہے ورنہ دنیا میں چیزوں میں لگے ہوئے ہوتے ہیں کیا وقت کیا حال بنا دیا ہے اسی لیے آج مسلمان پریشان ہیں تو اسی کی کوشش ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے یہی ہم ضربے لگا رہے ہیں یہ ضرب ایسا ہے جیسے کہ پہلے زمانے میں عورتیں جو کپڑے دھوتی تھیں نا بھائی جو پہلے کیا ہوتا تھا ڈنڈا ہوتا تھا سوٹا کیا ہمارے مہمانوں کیا بولتے ہیں مہمان بیٹھے بتائیں گے آپ دوسرا ہوتا دوسرا تو اس سے جو ہے نا مارتے تھے کپڑے کو میلے کپڑے کو مارتے تھے وہ جتنا مارتے تھے میل نکلنا شروع ہوتا تھا جتنا مارتے تھے میل نکلنا شروع ہوتا تھا تو یہ ضرب بھی یہی ہے یہ جو ضرب ہم لگا رہے ہیں ضرب بھی یہی ہے جتنا ہم ضرب لگائیں گے اسی طریقے سے جو ہے نا ہمارا دل صاف ہوگا اللہ کی محبت اترے گی معصیت کینہ بغض سب دور ہوگا میری بات سمجھ آئے گئی تو یہ فضائل ذکر تھا مختصرا کیونکہ عورتوں میں ٹائم تھوڑا مختصر ہوتا ہے تو اسی لیے مختصر میں نے بات کری ہے اللہ کرے یہ بات ہمارے دل میں اتر جائے اور اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ہماری زندگی کو بدل دے اب ذکر کا عمل ہوگا میری درخواست ہے سب جو ہے نا ہلکا بنا لیں ہلکا بنانے کے بعد جو ہے جب ذکر شروع ہو تو آپ تمام سے درخواست ہے اپنی آنکھیں بند کر لیں
दाएं तरफ क्या है ये नहीं सोचे, बाएं क्या है ये नहीं सोचे, आगे कौन है पीछे कौन है ये नहीं सोचे, सिर्फ सोचे अल्लाह की जात है और आप है और कोई नहीं है। और जब तक जिक्र खत्म नहीं होता अपनी आंखें बंद रखें, ठीक है ना, और तवज्जो के साथ जरब लगाए, जरब जरूर लगाएं ताकि जरब से जो ना अल्लाह ताला दिल को साफ और पाक करेंगे। Thank you.